व्लॉग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। भी आज हमारे घर होने जा रहा है बच्चों का मिलाद। अब बच्चों का मिलाद इसलिए करने जा रहे हैं बिकॉज नॉर्मली जो हमारे घरों में होता है वो होता है बड़ों का मिलाद, जिसमें सारा कुछ जो है ना बड़े करते हैं, पार्टिसिपेट वो करते हैं, दुआ उन्होंने मांगनी होती है, सारा कुछ भाई उन्हीं का होता है, पढ़ना वगैरह पढ़ाई सारा कुछ उन्होंने करनी होती है। जो हमारे छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनके अंदर की जो आवाज होती है वो बाहर नहीं आती, और वो क्राउड की वजह से जो बड़े लोग होते हैं उनके सामने वो मतलब शर्मा जाते हैं और बोलते भी नहीं। तो इसीलिए आज सिर्फ और सिर्फ हमारा होगा बच्चों का मिलाद, ताकि हम अपने बच्चों की जो आवाज है वो बाहर निकालें, उनकी प्यारी प्यारी आवाज हो, वो नात पढ़ें जैसे भी हो। ये नहीं है कि भाई एग्जैक्ट वैसी ही वर्डिंग होनी चाहिए जो नात सच में है। बच्चा है, छोटी मोटी गलती हो जाती है, अगर हो जाए तो अल्लाह पाक उसको माफ कर देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। तो हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं जैसे कि 4-5 साल से लेकर, और जो सारे बच्चे होते हैं जो भरी गैदरिंग में कभी आवाज अपनी नहीं निकालते, वो शर्मा जाते हैं, तो हमने इसीलिए मिलाद रखा है ताकि बच्चे इजीली कंफर्टेबल होकर नात पढ़े। तो मैं आपको प्यारी प्यारी जो है उनकी आवाजें आपके साथ शेयर करूंगी, और फिर ये जो हमारा है ना लोन, इसी में हमने ये सारा कुछ ऑर्गेनाइज करना है। अभी मैं इसकी हालत दिखाती हूँ और फिर आपको दोबारा दिखाऊंगी जब ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा, तो अभी दिखाती हूँ। तो ये देखिए भाई, ये अभी इधर कुछ भी हमने नहीं सेट किया, ये सारी टेबल चेयर जो है ना हमारी यहाँ पे पड़ी हुई है। तो अभी जैसे कि आपको पता चला धूप है, जिसकी वजह से मुझे भी अभी ना वीडियो का स्टार्टर बनाने में थोड़ी सी डिफिकल्टी हो रही थी, बिकॉज धूप मेरी आंखों में जा रही थी। शायद आपको मेरा जो है फेस एक्सप्रेशन देख के पता चल रहा हो, बट ऑलमोस्ट 1 घंटे तक जो है ना यहाँ पे सारा कुछ सेट हो जाएगा। फिर मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर बाद। A few moments later. ये देखिए नाजरीन, हमारा सेटअप हो गया है रेडी। यहाँ पे हमने मिलाद लगाया है और ये हमारे जो है ना छोटे छोटे बच्चे प्यारे प्यारे आना शुरू हो गए हैं। अब भाई मैं आपके साथ क्लिप शेयर करने लगी हूँ, आपने साथ साथ दुरूद शरीफ पढ़ना। सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व आलिहि। अब तशरीफ आ रही है हमारी और नन्ही सी मेहमान आनिया। सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाए हैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील भी उतरे न थे काबे के मिंबर से कि इतने में सदा आई अब्दुल्ला के घर से, मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए, मुबारक हो शरीफ हमदो सलाम तशरीफ ले आए, मुबारक मौलाय सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिही। रूए मुहम्मद अलैहिस्सलाम। अब एक और नन्ही सी गुड़िया हमारे पास तशरीफ लाई है, आपके लिए हिदमा नात में एक छोटा सा हदिया पेश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है, जिसने फूल खिलते हैं पर ये सल्ले अला, फूल खिलते हैं पर ये सल्ले अला, झूम कर कह रही हैं ये बातें सवा, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहाँ, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहाँ,
جو نبی کے پسینے میں موجود ہیں، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں، پوری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں، ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں، ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں، جیسا منظر مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے۔ جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بچی نے بہت خوبصورت پڑھا۔ یا محمد محمد میں کہتی رہی، یا محمد محمد میں کہتی رہی، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی، یا محمد۔ اب ایک اور پیاری سی ہمارے پاس فاطمہ آ رہی ہے۔ گنگناتی تھی ابھی جبریل بھی اترے نہ دیکھا میں کہ ممبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہر تو سرا تشریف لے آئے، مولانا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ نہ کوئی آپ جیسا ہے، نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی، مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ علاقہ ہے وہی سرکار عالم ہے، وہی غمخوار امت ہے، وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے، شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی، مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ یوں تو کیا دیکھا نہیں ہے مگر محبوب کوئی، آپ
देखा नहीं देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं. जज़ाकल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह. बहुत खूबसूरत दर्स थी और बहुत मुश्किल ना थी, लेकिन बच्चों ने बहुत प्यारे तरीके से पढ़ी. के तराने पढ़ के सल्ले अला के तराने अश्क आँखों में आए हुए हैं. ये हवा ये फिजा कह रही है, ये हवा ये फिजा कह रही है, खुद मोहम्मद तशरीफ लाए हुए हैं. या हबीब अल्लाह नाते सरकार की पढ़ती हूँ मैं, नाते सरकार की पढ़ती हूँ मैं, बस इसी नातों से दर में मेरी रहमत होगी. एक तेरा नाम वसीला है मेरा, एक तेरा नाम वसीला है मेरा, रंजो गम में भी इसी नाम से राहत होगी. और ये सुना है कि बहुत घोर अंधेरी होगी, और ये सुना है कि बहुत घोर अंधेरी होगी. कब्र का फना रखना ए दिल, कब्र का फना रखना ए दिल, वहाँ सरकार के चेहरे की ज़ियारत. सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला करीमिना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला हबीबिना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला सल्ले अला सल्ले अला पढ़िया मिलदी शिफा सल्ले अला मुहम्मदिन. जब हाजिर हिकमत है महक मेरी खुदाया असर दे, मेरी काविशों का मुझे तू समर दे. करूँ अहले दुनिया के गम का मदावा, मेरे हाथ में कोई ऐसा हुनर दे. भटकता फिरा हूँ मैं मंजिल की खातिर, भटकता फिरा हूँ मैं मंजिल की खातिर, जो फलदार हो कोई ऐसा शजर दे. दुआओं
کاوشوں کا مجھے تو سمجھ دے خدایا مجھے ایسا نور نظر دے جو ماں باپ کا در رکھتا ہو دل میں خدایا مجھے ایسا نور نظر دے خوشی دے کے واپس نہ لینا کبھی تو خوشی دے کے واپس نہ لینا کبھی تو نہ ہو شام جس کی تو ایسی سحر دے دعاؤں میں میری خدایا اثر دے میری کاوشوں کا مجھے تو سمجھ دے مجھے مال و زر دے کہ مغرور نہ کرے میرے دل میں اللہ تو اپنا ڈر دے مجھے مال و زر دے کہ مغرور نہ کرے میرے دل میں اللہ تو اپنا ڈر دے تمنا ہے میری ہو دیدار تیرا تمنا ہے میری ہو دیدار تیرا نظر آئے مجھ کو تو ایسی نظر دے دعاؤں میں میری خدایا اثر دے میری خوبصورت انہوں نے بات کی کہ اللہ جنت میں کر دے رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ یہ قرآن کا اپنا ذکر ہے قرآن کی آیت ہے جس میں ہم دعا مانگتے ہیں اللہ ہمیں جنت میں اپنا کر دے اور ہم تمام حاضرین محفل کو اللہ جنت میں اپنا کر دے اور خوبصورت ترین درجہ عطا کرے آمین آمین ثم آمین ماشاءاللہ بہت خوبصورت جی اب ایک اور ننھا سا مہمان ہماری محفل کا حریہ کسی کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے سے گھر پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے تجھے کیوں گھر سے جائیں آپ کے ہوتے ہوئے ہر دل کسی کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے تم کسی سے گھر پہ جائیں آپ کے ہوتے ہوئے قلبی غیر اللہ نور اللہ لا الہ سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف
یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین و آسماں میں کوئی بھی مثال نہ ملی، مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے، درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے، خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے، شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی، مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا پوریا جس کا بچھونا تھا، سلام آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی، سلام فخر موجودات فخر انسانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ، تبسم گفتگو بندہ نوازی خلقت شانی، تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو، تمنا مختصر سی ہے مگر تم عید قرآنی، مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ ماشاء اللہ بہت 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 خوبصورت۔ اب فریحہ آ رہی ہے، فریحہ آ جائیں۔ الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے نبی پیارے نبی، سنت تیری دنیا دی، اے نبی پیارے نبی، سنت تیری دنیا دی، تو ہی شفاعت کی امائے رحمت للعالمین، اے نبی پیارے نبی، سنت تیری دنیا دی، کوئی نہیں تجھ سا نہیں، اے رحمت للعالمین۔ جزاک اللہ ماشاء اللہ، بہت خوبصورت۔ پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم، پڑھتے۔ مریم فاطمہ آ جائے بیٹا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو، امام الانبیاء دیکھو، حبیب کبریا دیکھو، وہ جن کے دم قدم سے صبح میں بھی روشنی پائی، وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی،
ختم الانبیاء دیکھوں، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں۔ يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل القريب الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسول وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وإليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آج کی محفل بڑی تھوڑا پیاری پاس کر لیں، اللہ تعالیٰ کا اتنا اوپر کر لیں. آج کی محفل میں جو پڑھا گیا اللہ پاک قبول و منظور فرمائے آمین. اور تمام حاضرین محفل کی جو دلی حاجات ہیں وہ پوری کریں اور ہمیں نیک نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے بچوں کو اللہ پاک ہر بری نظر سے بچائے. آمین. A few moments later. تو ماشاء اللہ سے ہمارا میلاد ہو گیا ہے اینڈ، بٹ اب اس کے ساتھ ساتھ میری ایک دوست ہے جس کی میں نے برتھ ڈے گزری ہے ابھی ریسنٹلی، بٹ میں نے اس کو وش نہیں کیا تھا. ساتھ ہی ساتھ اب ہم اس کی برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کر لیتے ہیں. ڈیکوریشن تو ہوئی تھی، جس میلاد کی جگہ ہم نے لگا دیا ہیپی برتھ ڈے. اور یہ رہا بھی ہمارا مزیدار سا مینیو. چائنیز اس کو پسند ہے تو ہم نے سوچا چائنیز کھلا دیتے ہیں. اور پھر یہیں پہ ہوتا ہے میرے ولاگ کا اینڈ. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں.